نگاہوں نگاہوں میں شوہر کو تولے، نگاہوں نگاہوں میں شوہر کو تولے، کہے ساری باتیں بھی منہ سے نہ بولے، یہ ہر روز شرٹوں کی جیبیں ٹٹولے، کرے چیک موبائل یہ میسج پھرولے، ذرا سی بھی تاخیر سے گھر جو پہنچے یہ بوتھی سجا لے، یہ کنڈی نہ کھولے۔ یہ ہر روز شرٹوں کی جیبیں ٹٹولے، آپ کے ساتھ بھی کرے چیک موبائل، کار کار کی کہانی، کرے چیک موبائل یہ میسج پھرولے، ذرا سی بھی تاخیر سے گھر جو پہنچے یہ بوتھی سجا لے، یہ کنڈی نہ کھولے، حساب اگلے پچھلے اسی دن اتارے، ہر ایک گھر میں ایسی ہی بیوی ہے پیارے، ہر ایک گھر میں ایسی ہی بیوی ہے پیارے۔ اور اگلا شعر دیکھیے کہ کبھی کر نہ پائے کسی سے الائنس، الائنس کبھی کر نہ پائے کسی سے الائنس، ہر ایک بات میں اس کی وکھری ہی سائنس، یہ نندوں سے لفڑے جٹھانی سے پھڈے، کسی کو نہ بخشے کسی کو نہ چھڈے، یہ تانوں کو سمجھے کہ ہیں گھر کی کھیتی، یہ تانوں کو سمجھے کہ ہیں گھر کی کھیتی، زبان کو نہیں زنگ لگنے یہ دیتی، اکیلی ہی سب کو یہ وہ مار مارے، ہر ایک گھر میں ایسی ہی بیوی ہے پیارے۔ اور سویرے سویرے یہ رولا وہ پائے، سویرے سویرے یہ رولا وہ پائے کہ مردہ کفن پھاڑ کر بیٹھ جائے، وداؤٹ اینی ریزن یہ ارلی جگائے، وداؤٹ اینی ریزن یہ ارلی جگائے، کیا نقشہ ہے بھائی، واہ واہ، وداؤٹ اینی ریزن یہ ارلی جگائے، واہ واہ، اے کیوں سوتے ہیں، وداؤٹ اینی ریزن یہ ارلی جگائے، یہ سنڈے کو واشنگ مشینیں لگائے، یہ شوہر کے سب خواب دے توڑ وچے، یہ شوہر کے سب خواب دے توڑ وچے، یہ ستے پے ہیٹھوں بیڈ شیٹ کھچے، کیا بات ہے، وہ مشین لائی ہوں نا، یہ شوہر کے سب خواب دے توڑ وچے، واہ واہ، یہ ستے پے ہیٹھوں بیڈ شیٹ کھچے، کیا بات ہے، یہ منظر بھی سب پر ہی بیتا ہے اکثر، نکلنے لگے گھر سے جس وقت شوہر، اسے یاد آئیں تبھی کام سارے، یہ لازم ہے پیچھے سے آواز مارے، ہر ایک گھر میں ایسی ہی بیوی ہے پیارے، ہر ایک گھر میں ایسی ہی بیوی ہے پیارے، واہ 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 واہ، بہت اچھی جی۔